الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا بالإيمان وفضلنا بهذه الأيام وأنعم علينا بالآيات العظام، نحمده ونشكره على آلائه ونعمه عدد ما بلغ به الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده، فصلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر المحجلين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. معدد حاضرین، دینی بھائیو، ملت اسلامیہ کے جانفروش نوجوانوں، حضرات گرامی، اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت شعار اسلامی ماں اور بہنوں، آئیے سب سے پہلے ہم شکر ادا کریں اس پاک پروردگار کا جس نے ہمیں یہ عظیم دے کر ایک عظیم تہوار ہمیں عطا کیا ہے، جس کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سال میں دو تہوار عطا کیا اور ان دو تہواروں کے دنوں کو اپنے شعائر عظیم نشانیوں میں سے قرار دے کر سال کے بہترین اور افضل ایام قرار دیا. میرے بھائیو، آج ہم اہل اسلام اپنا عظیم تہوار، دوسرا عظیم تہوار منا رہے ہیں. یہ تہوار ان لوگوں کا ہے جو اپنے آپ کو اللہ والا کہتے ہیں، اس رب کی طرف سے دیا ہوا ہے جس رب نے ہمیں وہ دین دیا ہے جس کے بارے میں کہا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ. دنیا میں جتنے بھی افکار و نظریات پیدا ہو جائیں، جتنے بھی عقل مند لوگ اللہ کے اس دین کے علاوہ اپنی تھیوری پیش کرے، سب کے سب اللہ کے دین کے سامنے ناقابل قبول. اللہ کیا قبول صرف اس کا دین ہے، اس کا وہی دین جس کے ذریعے جس کے دفعل میں ہمیں سال میں دو تہوار ملا ہے، اور آج ہم اپنا دوسرا تہوار عید الاضحیٰ منا رہے ہیں. یہ وہ دن ہے جو اللہ رب العالمین کے نزدیک عظیم ترین دنوں میں سے ہے. اس دن کی عبادت بھی اللہ رب العالمین کے نزدیک عظیم عبادت. میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے اس دن ہمیں قربانی کرنے کا حکم دیا ہے،
جانور کی قربانی ہم اس کے دربار میں پیش کرتے ہیں، لیکن اللہ نے اسی جگہ اس بات کی بھی وضاحت کر دی کہ اس قربانی کے پیچھے تمہارے لئے درس کیا ہے. آیا یہ قربانی صرف گوشت پوش کی قربانی ہے، ہم کھائیں پیئے مست رہے اور خوشیاں منائیں، یا اس کے پیچھے اللہ رب العالمین کا کوئی درس ہے اور کچھ ہم سے کہا گیا ہے، اور اللہ کا اس قربانی کے پیچھے ہم سے کچھ مطالبہ بھی ہے؟ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ فرمایا جو میں نے تلاوت کیا ہے، لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کا طریقہ بنایا ہے، یا یہ کہیں کہ ہم نے ہر امت کے لیے قربانی اور عبادت بنائی ہے. اور قربانی کیوں، یہ قربانی کیوں سکھائی اللہ نے؟ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تاکہ اللہ نے ہم انسانوں کو جو مویشی عطا کیے ہیں ان پر اللہ کا نام لے، ان پر اللہ کا نام لے. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا. قربانی کے ساتھ اللہ رب العالمین، قربانی کے ساتھ اللہ نے کیا جوڑا ہے؟ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تو جس اللہ کا نام لے رہے ہو اس قربانی کو کرتے وقت، قربانی کے جانور پر اپنی چھری پھیرتے وقت جس اللہ کا نام لے رہے ہو اور ایک کہتے ہو انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض علی ملت ابراہیم حنیفا، اس رب کا جو نام لے رہے ہو اس کو یاد رکھو، فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. تو یہ جان لو، تمام انسانوں یہ جان لو اور تمام مسلمانوں یہ جان لو کہ تمہارا معبود برحق ایک ہے، فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا معبود برحق ایک اللہ ہے. فَلَهُ أَسْلِمُوا، تو اسی کے تابے دار بن کر رہو، اسی کی عبادت کرو، اسی کا حکم مانو، اسی کی شریعت پر چلو، اسی کے احکام کے مطابق زندگی گزارو. اس نے جو تمہیں تہذیب و تمدن دیا ہے وہی دنیا کی سب سے بہترین تہذیب اور وہی دنیا کا سب سے بہترین تمدن ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اسی پر عمل کرو. فَلَهُ أَسْلِمُوا، اور جو اس پر عمل کریں گے تو ان کے لیے کیا کہا، وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، ان کو بشارت دے دو جو اللہ کے آگے، صرف اللہ کے آگے اپنی پیشانی جھکاتے ہیں اور اللہ کی اطاعت کرتے ہیں. میرے بھائیو، یہاں تین چیزیں ہیں اس آیت میں جو غور کرنے کی ہیں. سب سے پہلے اللہ نے یہ کہا ہے کہ قربانی کرو. یہ قربانی ہے کیا؟ ہم سب جانتے ہیں، اور اگر ہم نے دین کو واقعی پڑھائے اور انبیاء کی سیرت ہم نے پڑھائے تو ہم سے ہرگز یہ بات چھپ نہیں سکتی ہے کہ آج کی جو قربانی ہم اللہ کے دربار میں پیش کرتے ہیں یہ اس عظیم قربانی کی یادگار ہے جس کی مثال اس دنیا میں نہیں ہے. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی وہ عظیم قربانی جس کو اللہ نے اتنا پسند کیا کہ ہم مسلمانوں کو اس قربانی کی یاد تازہ رکھنے کا حکم دیا اور قیامت تک کے لیے اس قربانی کو زندہ باقی رکھنے کا حکم دیا. وہ قربانی جس سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی تسلیم اور رضا کا اللہ رب العالمین نے اعلان کیا، جس پر تسلیم اور سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی تسلیم اور رضا کا اللہ نے اعلان کیا. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، بیٹے کو خواب میں دیکھا کہ ذبح کر رہے ہیں، لیکن اس خواب کو اللہ کا حکم مان کر بیٹے سے کہتے ہیں کہ یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک، اے میرے لخت جگر، میں دیکھتا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. اور بیٹے کو تعلیم کیا ملی تھی، بیٹے کو تعلیم کیا ملی تھی، کتنا بڑا بیٹا تھا. قرآن کی آیت خود ہی بتلاتی ہے کہ ابھی مکلف نہیں ہوا تھا، ابھی اتنا چھوٹا تھا کہ ان کے ساتھ چل پھر سکتا تھا، لیکن اس کی تربیت، اس کی ماں کی گود سے اس کو تربیت کیا ملی تھی، وہی جو ابراہیم کے سینے میں اللہ کے لیے تھا.
اور اسی لیے بیٹے نے بھی کیا کہا، یا باطف علما تمر ستجدن ان شاء اللہ من الصابرین. اے ابا جان غور کیجئے، دونوں طرف سے محبت کی باتیں، باپ بیٹے کو لخت جگر کہہ کے پکار رہا ہے، بیٹا باپ کو بھی یہ کہہ رہا ہے یا باطف علما تمر. دونوں اپنی اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں سلفا سے، لیکن باپ کی محبت کے آگے بیٹے کی محبت کے آگے باپ کے ہاں اللہ کی محبت مقدم، اب بیٹے کے ہاں باپ کی محبت پر اللہ کی محبت مقدم. کہا یا باطف علما تمر، اے بجان اگر یہی حکم ہے کہ مجھ کو ذبح کر دیا جائے تو آپ ذبح کر دیجئے، اس سے پیچھے نہ ہٹیے اور مجھ کو اس معاملے میں اپنا ساتھ دینے والا پائیں گے، میں جدا فضا کرے کہ چلاؤں گا اور روں گا نہیں. کر ڈالیے وہی. غور کیجئے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایمان، اللہ پر توکل، اللہ کے لیے تسلیم رضا، اللہ کے حکم کے آگے اپنے آپ کو میٹ دینا جس کو کہا جاتا ہے، اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے ان کو وہ اعزاز دیا جو کہیں کسی نبی کے سلسلے میں نہیں ہے. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. قرآن میں قیامت تک کے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حق میں اللہ نے کہہ دیا کہ ابراہیم کو جب جب آزمایا گیا تو اپنے آزمائش میں پورے اترے، کبھی پیچھے نہیں ہٹے. یہ عظیم قربانی جو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی، بیٹے کی جگہ پر جنت سے دمبا بھیج کر ذبح کیا گیا، اسی قربانی کی یادگار آج ہم اس قربانی کے ذریعے زندہ کرتے ہیں. لیکن اللہ نے اس قربانی کے لیے جو دعا سکھائی ہے یہ بتا دیا ہے کہ قربانی بھی عبادت ہے، اور جس طرح کوئی بھی عبادت کا عمل اللہ کے علاوہ کسی کے لیے کرنا حرام ہے، شرک ہے، نامحاوی جرم ہے، ظلم عظیم ہے، اسی طرح قربانی کا یہ عمل بھی ہے. اگر کسی غیر کے لیے قربانی کی گئی، اگر کسی غیر کے لیے بکرا یا جانور چھوڑا گیا کسی غیر کو راضی کرنے کے لیے، چاہے وہ اللہ کا نام لے کر بسم اللہ ہی اللہ اکبر کہہ کر ذبح کیا جائے، لیکن وہ بکرا حرام ہے، وہ قربانی حرام ہے، اس قربانی کا گوشت حرام ہے، وہ ما اہل بھی لغیر اللہ میں داخل ہے. اللہ نے خود یہاں پر کہہ دیا لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَكُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، کہ جب قربانی تم کرو گے تو یاد رکھو کہ یہ عبادت ہے، اور یہ وہ عبادت ہے کہ جس طرح روزہ، نماز اور دوسری بہت ساری عبادتیں ہیں، رکوع، سجدہ، طواف، اسی طرح یہ قربانی بھی عبادت ہے، اور یہ تمام اعمال اللہ کے علاوہ کسی کے لیے بھی کرنا جائز نہیں ہے، شرک ہے. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ، اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے اس کے ساتھ ساتھ اپنے تعلق سے دو بات کہہ دی کہ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ وَأَسْلِمُوا، جب قربانی تم کر رہے ہو، اللہ کی دی ہوئی نعمت کو تم اللہ کے نام پر ذبح کر رہے ہو، تو یہ یاد رکھو کہ تمہارا رب صرف وہی ہے، معبود برحق وہی ہے، وہی پوجیہ ہے، وہی اس لائق ہے کہ اس کے آگے پیشانی جھکائی جائے، وہی اس لائق ہے کہ اس کے آگے ہاتھ پھیلایا جائے، وہی اس لائق ہے کہ اس کا خوف ہمارے دلوں میں ہو، وہی اس لائق ہے کہ وہ ہمارا ملجاؤ بنے اور ہم اسی سے اپنا دل لگائیں. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اس کو کسی اور کے لیے نہیں کیا جا سکتا ہے. یہی سب سے بڑا درس ہے میرے بھائیوں اس قربانی کا آج جو ہم پیش کرتے ہیں. اس قربانی کا سب سے بڑا درس یہی عقیدہ توحید ہے، یہی ہماری طاقت ہے، یہی ہمارے لیے دنیا میں سب سے بڑا سرمایہ ہے. مسلمان ہونے کے لیے سب سے ضروری ہے کہ آج جتنے دنیا والوں نے گھروں بنا رکھے ہیں، چاہے وہ قبر پر ہو اور چاہے بت ہو اور چاہے کہیں اور ہو، چاہے مزار کے نام سے ہو، ان تمام گھروندوں کو ہمیں توڑنا ہوگا اور اپنا دل اللہ رب العالمین سے لگانا ہوگا. ہمیں دنیا والوں سے اپنا دل موڑ کر صرف اللہ رب العالمین سے لگانا ہوگا. اسی لیے اس قربانی کے موقع پر ہم کیا پڑھتے ہیں، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین. سوچئے جب آپ جانور پر چھری چلا رہے ہیں میرے بھائیوں، اس آیت کو پڑھتے ہوئے، اس دعا کو پڑھتے ہوئے، اس قرآن کے ان کلمات کو پڑھتے ہوئے آپ کو ایک مرتبہ یاد کرنا ہوگا اور اللہ سے کہنا ہوگا کہ آج فتنے کے اس دور میں جب شرک کو توحید بنا دیا گیا ہے، خود مسلمان
بہت بڑی تعداد میں نہ جانے کیسے کیسے شرکی اعمال اور بدعات کے اندر مبتلا ہے اور بھول چکا ہے کہ اس توحید کا درس جس توحید کو لے کر سیدنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں آئے اور تمام بھی آئے اور یہی نہیں جس نبی سے ہم محبت کرتے ہیں اسی عقیدہ توحید کے لیے اس نبی نے ناکیا کا جھیلا یہاں تک کہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ جانا پڑا اور جب مکہ سے آپ نکلے میرے بھائیوں سوچئے اس نبی کے دل میں کیا تھا کیا سوچ کر وہ مکہ سے نکل کر مدینہ کی طرف جا رہے تھے کہاں مکہ کی طرف متوجہ ہو کر آپ نے اے مکہ اس سرزمین پر سب سے محبوب دیار تو ہی ہے اس سرزمین پر اے مکہ اس سرزمین پر میرے نزدیک سب سے محبوب دیار تو ہی ہے اگر میرے گھر والوں نے میری اس بستی والوں نے مجھ کو یہاں سے نہ نکالا ہوتا تو میں ہرگز یہاں سے نہ نکلتا اور یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام جب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے گئے بے تحاشا روتے تھے یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی کہ اللہ ہمارے جو ساتھی مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے ان کے دلوں میں مدینہ کی محبت ڈال دے غور کیجئے اتنی تکلیف برداشت کی کس عقیدے کے لیے اس عقیدہ توحید کے لیے جس کو آج ہم اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے اس عقیدہ توحید کو کس طرح پامال کا ڈالا ہے ہم نے یہی ہماری طاقت ہے میرے بھائیوں اسی لیے اللہ نے کہا کہ صرف عبادت اور واسلموا له اسی کی اطاعت عبادت اور اطاعت اور اس کا طریقہ کیا ہے جو ہمارے پیارے نبی نے بتایا قربانی بھی نہیں اسی ہوگی اگر نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں ہوگی یاد رکھیے کوئی عمل جو عبادت سمجھ کر ہم کرتے ہیں اس وقت تک صحیح نہیں ہوگی جب تک کہ ہم نبی کی سنت کے مطابق نہیں کریں گے میرے بھائیو آج کے پرفتن دور میں ضرورت ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں ہماری مائیں بہنیں بھی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں وہ یاد کریں اس قربانی کو ان کے لیے بھی اس قربانی میں کتنا بڑا درس ہے یاد کریں اپنی بہن ہاجر کو جنہوں نے اسماعیل کو تربیت دی تھی یاد کریں اپنی بہن ہاجر کو جنہوں نے مکہ جن کے ذریعے اللہ نے مکہ کو آباد کرا غور کیجئے ان کی ایمان اور توکل علی اللہ پر غور کیجئے ان کے ایمان اور توکل علی اللہ پر کیسا یقین تھا اللہ پر شوہر جب بے آب ہو گیا میدان میں چھوڑ کر جا رہے ہیں اس جگہ نہ آبادی ہے نہ کھانا ہے نہ پانی ہے نہ کوئی آدم زاد ہے اس جگہ چھوڑ کر شوہر ایک مشکدہ پانی اور تھوڑا کھجور چھوڑ کر جا رہے ہیں اور بیٹے کے ساتھ وہ بیٹا جو نہ جانے کتنی دعاؤں کے بعد پیدا ہوا تھا اس کے ساتھ چھوڑ کر جا رہے ہیں ماں بیٹے کو لیکن ایمان دیکھیے میرے بھائیوں یہ ایمان ہمیں پیدا کرنا ہوگا وہ کہتی ہیں اپنے شوہر نامدار سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کیوں ہم کو چھوڑ کر جا رہے ہیں کیا اللہ کا یہی حکم ہے اور جب اپنے شوہر سے سنتی ہے کہ ہاں یہی اللہ کا حکم ہے تو تاریخ جملہ ان کا یہی ایمان چاہیے اذن لا یضیعنا اگر اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے اگر اللہ نے ہمارے بارے میں حکم دیا ہے کہ ہم کو یہی چھوڑ دیا جائے تو ہمیں آپ کا سہارا بھی نہیں چاہیے ہمارا یقین ہے اس بات پر کہ اس کے کہنے سے اگر آپ یہاں میں چھوڑ کر جا رہے ہیں تو ہم کو ضائع نہیں کرے گا وہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا کہاں ہے یہ ایمان میرے بھائیو ایسی جگہ پر ہم مرد ہو کے نہیں رہ سکتے عورت ذات اکلوتے لخت جگر کو لے کر ایک مشکدہ پانی اور تھوڑا سا کھجور دنیا کے سہارا پھول کر اللہ کے سہارا کو یاد کرتی اور آج ہم دنیا والوں کا سہارا چاہتے ہیں آج ہم دنیا والوں کا سہارا چاہتے ہیں اللہ نے ہم سے وعدہ کیا تھا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا یہ اللہ کا وعدہ ہے لیکن ہمارا ایمان نہیں ہے یہ اللہ کا وعدہ ہے اپنے پاک کلام میں لیکن ہمارا ایمان نہیں ہے اور اسی لیے ہم جو عقیدہ توحید والے ہیں وہ بھی اپنا عقیدہ کمزور کر بیٹھے ہیں اللہ کا وعدہ ہے ایمان والوں سے عمل صالح والوں سے جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کی اطاعت اللہ کی اطاعت و بندگی کرتے ہیں ان سے اللہ کا وعدہ ہے تین اور اسی کی آج ہمیں ضرورت ہے
تین وعدہ ہے عرضی کی حد ضرورت ہے اور اس فتنے کے دور میں جب چاروں طرف سے مصیبتوں نے ہم کو گھیر رکھا ہے چاہے وہ یہودیزم ہو چاہے عیسائیزم ہو چاہے ہندوازم ہو اور چاہے دنیا کا اور کوئی ازم ہو کوئی ہم کو برداشت کرنے والا نہیں ہے اور اگر خاص طور پر اگر ہم نے توحید کی دعوت دی تو کوئی ہم کو برداشت نہیں کرے گا لیکن ہمارا اعتماد اس اوپر والے پر ہونا چاہیے ہمارا توکل اس اوپر والے پر ہونا چاہیے کیوں اس لیے کہ اس نے وعدہ کیا ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لاستخلفنہم فی الارض یہ وعدہ ہے اللہ کا ایمان والے اور عمل صالح والوں سے کہ تم کو زمین کا خلیفہ بنائیں گے حکومت تمہارے ہاتھ میں ہوگی اور تمہارے دین کو اللہ رب العالمین اس دنیا میں ثابت کر دے گا پھیلا دے گا لوگ اسی دین پر چلیں گے جس دین کو اللہ نے پسند کیا ہے وَلَيُمَكِّنَ اللَّهُ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ اور اللہ نے جس دین کو تمہارے لیے پسند کیا ہے اس دین کو اس دنیا میں عام کر دے گا اور تیسری چیز کیا ہوگی وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا جو خوف تمہارے اوپر تھا اس خوف کو اللہ رب العالمین امن و امان اور شانتی سے بدل دے گا کب وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات عقیدہ توحید چاہیے اور اس عقیدہ کے مطابق اللہ کی اطاعت اور نبی کی اتباع چاہیے یہ دو سب سے بڑی طاقت ہے ہم مسلمانوں کے لیے اگر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اگر ہم اپنے آپ کو اللہ والا کہتے ہیں اگر اپنے آپ کو ہم دین پر چلنے والا اللہ کے دین پر چلنے والا اس کی شریعت پر عمل کرنے والا کہتے ہیں تو ہمارے لیے طاقت یہی ہے ہمارے لیے طاقت یہی دو چیز ہے اللہ اور اس کے رسول اور اسی کو تمام پیران پیر اور تمام اولیاء اور ان سے پہلے تمام انبیاء نے یہی کہا ہے لا وکیل الا اللہ ولا دلیل الا رسول اللہ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی کے مزار پر نہ جانے کیا کچھ کیا جاتا ہے لیکن انہی کا یہ قول ہے کیا کہا ہے اس قول کو تو بھول گئے مسلمان لا وکیل الا اللہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اعتماد کے لائق توکل کے لائق ملجا و ماوا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے ولا دلیل الا رسول اللہ اور دلیل چاہیے تو رسول کے ہاں جاؤ دلیل چاہیے عمل کے لیے تو رسول کے ہاں جاؤ رسول کے علاوہ کوئی ہمارا رہبر ہمارا رہنما اور قابل اتباع نہیں ہے یہ کس کا قول ہے وہ شیخ عبد القادر جیلانی جن کے مزار کو دیکھ کر اور جو کچھ اس پر ہوتا ہے دیکھ کر کوئی توحید والا آدمی چپ چاپ نہیں بیٹھ سکتا ہے میرے بھائیو یہی سب سے بڑا درس ہے اس آج کی اس قربانی کا اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے آج اس قربانی کے سلسلے میں کیا کہا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ مسلمانوں آج کے دن تم جانور کی قربانی ہمارے سامنے پیش کرنے جا رہے ہو اللہ کیا کہہ رہا ہے آج کے دن تم ہمارے دربار میں ہم کو راضی کرنے کے لیے جانور کی قربانی پیش کرنے جا رہے ہو لیکن یہ یاد رکھو کہ یہ صرف گوشت پوش کی قربانی نہیں ہے اللہ کیا گوشت پوش نہیں پہنچتا ہے لَيَنَا اللَّهَ لُحَوْمُوَا وَلَا دِمَاؤُوَا وَلَا كِيَنَا لُوتَّقْوَا مِنْكُمْ اللہ کیا تمہارے قربانی کا گوشت پوش اور تمہارے قربانی کی شکل و صورت یہ اللہ کیا نہیں پہنچتی ہے اللہ کیا پہنچتا ہے ادھر کیا ہے کس نیت سے تم نے کیا ہے اور کس ارادہ سے کیا ہے اور اس سے تم نے کیا سبق لیا ہے یہ قربانی کا اصل سبق اور قربانی کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں اور جو طریقہ ہے اس طریقے پر یہ قربانی کرنی ہوگی یہ طریقہ آپ خطبہ میں برابر سنتے رہے یہ وہ عمل ہے جس کو اللہ نے اپنے شعائر میں کہا ہے اور سب سے بڑا بدبخت وہ ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے کہے کہ قربانی میں پیسہ کو صرف ضائع کرنا ہے اس کو کہیں اور خرچ کرنا چاہیے ایسے بھی بدبخت نام نہاد مسلمان ہے میرے بھائیو یہ قربانی اللہ کے شعائر میں سے ہے اللہ کے نشانیوں میں سے ہے ان نشانیوں میں سے ہے کہ اگر ہم نے چھوڑا تو دنیا میں ہم باعزت کبھی بھی نہیں ہو سکتے ہیں اللہ کی ان نشانیوں میں سے ہے کہ اگر ہم نے اس کو چھوڑا تو دنیا میں کبھی ہم باعزت ہو کر نہیں رہ سکتے ہیں اللہ نے عزت دینے کا وعدہ کیا ہے انہی اپنے بڑے بڑے اعمال کے بنیاد پر ان اعمال سے ہم اپنے آپ کو جوڑیں اور آج کے اس موقع پر میں اپنی ماں اور بہنوں سے بھی کہوں گا کہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے اپنے گھروں کے اندر بچیوں کے ارتداد کے جو واقعات ہم سنتے ہیں جسے دل پھٹتا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے اس لیے کہ گھروں کے اندر کی تعلیم صحیح نہیں ہے
اس لیے کہ گھروں کے اندر ہم نے بچوں کو دین نہیں سکھایا ہے، اس لیے کہ گھروں کے اندر ہم نے دین کو داخل نہیں کیا ہے، دین یہ صرف ایک رسم بن کر ہمارے رہ گیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہماری بچیاں جن کے ہاتھ میں ہم نے شیطان یہ موبائل دے دیا ہے جو شیطان سے بھرا ہوا ہے، اس کے ذریعے نہ جانے کن کن سے روابط ان کے ہوتے ہیں اور پھر ارتداد کے واقعات ہوتے ہیں۔ اس کے لیے ہم طرح طرح کے علاج تلاش کرتے ہیں اور طرح طرح کی باتیں آج کہی جاتی ہیں۔ میرے بھائیوں یاد رکھیے، اس کا صرف ایک علاج ہے جو اللہ نے ہمیں دیا ہے کہ ہمارے بچوں کے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، ہمارے بچوں کے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا ہو جائے، ہمارے بچوں کے دلوں میں اپنے دین کی محبت پیدا ہو جائے، ہمارے بچوں کے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پیدا ہو جائے، ہمارے بچے صحیح معنی میں دیندار مسلمان، سچے مسلمان، تقوی شعار نمازی بن جائے۔ اور اس کے لیے جہاں مردوں کی ذمہ داری ہے اس سے بڑی عورتوں کی ذمہ داری ہے، جہاں بچوں کی پہلی درسگاہ ہے۔ اور اس ذمہ داری کو اگر ہم نے اور ہماری ماں بہنوں نے نہیں ادا کیا تو یاد رکھیے اللہ کیا معاف دیکھے جائیں گے، اللہ کیا بخشے نہیں جائیں گے، اس لیے کہ یہ ارتداد سے بڑا کوئی فتنہ نہیں ہے۔ مرتد کا حکم شریعت اسلامیہ میں مردت کا حکم کیا ہے جانتے ہیں؟ قتل کر دیا جائے، اس دنیا میں جینے کا حقدار نہیں ہے جو اسلام لانے کے بعد مرتد ہو کر اسلام کو بدنام کرے۔ سوچئے یہ عمل ہماری بچیوں کے ذریعے آج ہو رہا ہے، اس کا علاج ہم اوپری علاج تلاش کرتے ہیں جیسا کہ ہمارے عادت ہے، جو حقیقی علاج ہے اس کے کہنے کے لیے لوگ تیار نہیں ہے کہ ہمارے گھر کہاں چلا گیا، وہ گھر جہاں سے قرآن کی آواز آتی تھی، وہ گھر جہاں حدیثیں پڑھی جاتی تھی، وہ گھر جس کے اندر اسلامی کتابیں ہوتی تھی، دینی کتابیں ہوتی تھی، وہ گھر جس کے اندر اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہوتا تھا، وہ گھر کہاں گیا؟ اور اسی لیے اس گھر سے نہ کوئی اچھا عالم پیدا ہوتا ہے اور خطیب، امام اور علماء کے لیے ہم ترستے ہیں کہتے ہیں کہ کہاں سے اچھا خطیب اور اچھا عالم لائے؟ کون اس کو بنائے گا میرے بھائیوں؟ آپ نہیں بنائیں گے تو کیا دنیا والے بنائیں گے؟ کیا دنیا والے چاہتے کہ ہم اور آپ دینی مدارس قائم کریں اور دینی مدارس میں ہمارے بچوں کی تعلیم ہو؟ وہ تو چاہتے ہیں کہ تمام دینی مدارس بند ہو جائیں اور اسلام کا نام ہی دنیا سے ختم ہو جائے، اور ہم صرف اپنے بچوں کو انگلش میڈیم اسکولوں میں، کانوینٹ اسکولوں میں چھوٹے چھوٹے بچے ان کو بھیج کر دین کے بارے میں نہ بتا کر ان کو ہم خود مرتد کر رہے ہیں، ہم کو خود مرتد بنا رہے ہیں، اور ہمیں اس کی فکر نہیں ہے۔ میرے بھائیوں اس عظیم موقع پر اللہ سے عہد کیجئے کہ آج کے بعد ہماری نہ تو کوئی نماز چھوٹے گی، ہماری مائیں بہنیں اپنے گھروں کو نماز سے بھی آباد کریں گی، اور آج کے بعد ہمارا رشتہ توحید کے ذریعے، اتباع سنت کے ذریعے اپنے رب سے سب سے مضبوط ہو جائے گا۔ اور یہ قربانی جو اللہ کے دربار میں ہم جانور دبا کر کے پیش کر رہے ہیں، اس پر ہم عہد کریں گے کہ رب العالمین تیرے حکم سے ہم نے جانور کی قربانی دی ہے، اور اگر تیرا حکم ہوا اور ضرورت ہوئی اس دین کی، ہماری جان کی، ہمارے مال کی، ہمارے گھر باہر کی، تو ہم سب تیرے راہ میں قربان کر دیں گے۔ یہ عہد کیجئے اس قربانی، جانور کی قربانی کرتے وقت یاد رکھیے اگر ہم نے ابھی بھی ہوش نہیں آئے، اپنی دینی ذمہ داری کو ہم نے نہیں سمجھا، یاد رکھیے وہ دن دور نہیں کہ ہم کو دین تلاش کرنا پڑے گا، ہم کو دین تلاش کرنا پڑے گا۔ اس کے لیے پہلے سے تیار ہو جائیے، اور دین اور یہ ایام اور خراب ہو یا حالات اور خراب ہو اس سے پہلے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کی نیکیوں قبول فرمائے۔ رب العالمین آج جو ہم جانور کی قربانی تیرے دربار میں پیش کرنے جا رہے ہیں، رب العالمین اس قربانی کو تو قبول فرما لے، رب العالمین اس قربانی کے ذریعے ہمارے دلوں میں اپنے دین کے لیے قربانی دینے کا جذبہ پیدا کر دے، رب العالمین اس قربانی کو ہمارے دلوں میں اپنی اپنے رسول کی محبت کا ذریعہ بنا دے، رب العالمین ہم سب کو اپنے دین پر، اپنے رسول کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کرنے والا بنا دے، رب العالمین ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا کر، اپنے رسول کی محبت پیدا کر، اپنے رسول کی سنت سے محبت پیدا کر، اپنے دین کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط کر دے، رب العالمین اپنے دین کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط کر دے، رب العالمین ہم سب کو نمازی بنا دے، رب العالمین ہم سب کو نمازی بنا دے، پنج وقتہ نماز پڑھنے والا بنا دے،
ہماری مسجدوں کو نمازیوں کے ذریعے آباد فرما دے. رب العالمین ہمارے دلوں میں اپنا خوف اپنا تقویٰ پیدا کر دے. رب العالمین ہم کو توحید کا سچا پروانہ بنا دے. رب العالمین ہم کو صحیح معنی میں موحد اور متبع سنت بنا دے. رب العالمین ہمیں جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے. رب العالمین جو ہمیں پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے. جو بے روزگار ہے ان کو روزگار سے کر دے. رب العالمین جو روزگار سے ان کے روزگار میں برکت عطا کر, حلال رزق عطا کر. ہر قسم کی پریشانی سے, ہر قسم کی مصیبت سے, ہر قسم کے فتنے سے ہم سب کو محفوظ فرما دے. رب العالمین اپنے دین پر چلنے والا بنا دے. رب العالمین قبلہ اول یہودیوں کے پورے طور پر نرغے میں ہے اور روز ہمارے بھائی وہاں شہید ہو رہے ہیں. رب العالمین اس قبلہ اول کی حفاظت فرما دے. ہمیں طاقت نہیں لیکن تیری طاقت سب کے اوپر ہے, تیرا نظام سب کے اوپر ہے. اپنے نظام سے مدد فرما اور قبلہ اول کی حفاظت فرما دے. ہر مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما. دشمنوں کے ہر مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما. ہر قسم کے فتنے سے ہماری حفاظت فرما. جس طرح کی سازشیں ہو رہی ہیں چاہے اس ملک میں یا عالمی سطح پر, ان تمام سازشوں سے ہماری حفاظت فرما دے. ہم کو دین کی صحیح سمجھ عطا کر, ہم کو دین کی صحیح سمجھ عطا کر اور ان فتنوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے دین کی حفاظت فرما, ہماری عبادت گاہوں کی حفاظت فرما, ہمارے عبادت گاہوں کی حفاظت فرما, ہمارے مدارس کی حفاظت فرما. رب العالمین ہم سب کو ایک کر دے, نیک کر دے. ہمارے دلوں کو آپس میں ملا دے. ہم کو شریعت پر عمل کرنے والا بنا دے. ہم جو عبادتیں کرتے ہیں ان سب عبادتوں کو قبول فرما لے. رب العالمین جب تک دنیا میں ہمیں زندہ رکھ, اسلام پر, دین توحید پر قائم رکھ, اور جب اس دنیا سے جانے کا وقت ہو تیرا کلمہ لا الہ الا اللہ ہماری زبان پر ہو. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.